अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वीवर्स अस्सलामु अलैकुम। वीवर्स, मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अहमद समी और आप देख रहे हैं सैयद अहमद समी यूट्यूब चैनल रावलपिंडी इस्लामाबाद से। वीवर्स, थोड़ा सा मैं अपने पिछले वीलॉग का मैंने आपको बताया था कि मेरा अगला वीलॉग ज़रूर देखिएगा। तो उसके बाद एक दिन का मुझे नागा करना पड़ा क्योंकि मैं इस्लामाबाद में था और इस्लामाबाद के अंदर मेरे कुछ सोर्सेज या जो भी आप कह लें, तो मैं ज़रा बात की तह तक जाना चाहता था। तो ताज़ा तरीन अपडेट्स भी आपको आज देता हूँ और कुछ जो ऑफ द सीन जो कुछ एक समझ लें कि पाकिस्तान के अंदर जो कुछ चल रहा है, सियासत के अंदर चल रहा है और ऐसी बातें चल रही हैं किसी को माइनस करने की, सीधी बात है इमरान खान को माइनस करने की, उसको दीवार से लगाने की, पंजाब हुकूमत को रातों रात उसी तरीके से कल्टिवेट करने की कि जिस तरीके से इन्होंने रेज्यूम चेंज ऑपरेशन के अंदर MNS ख़रीदे थे और जरदारी साहब उसके अंदर एक्टिवेट हो गए थे। तो इसी तरह की कुछ खबरें हैं, तो इंशाल्लाह आपके साथ शेयर करते हैं और आप लोगों से ज़रूर ये कहूँगा कि जो भी मेरे ये वीलॉग देखते हैं तो कम से कम कमेंट ज़रूर किया कीजिए फेसबुक के ऊपर या यूट्यूब के ऊपर। तो सबसे पहले मैं आपको बताऊं कि जो मैंने आपको एक बात कही थी कि दरपर्दा मुज़ाकरात भी जारी हैं लेकिन वो मुंह में राम राम और बगल में छुरी वाली भी मिसाल है। न्यूट्रल्स नहीं है। अगर न्यूट्रल्स न्यूट्रल होते, अच्छा इस चीज़ को बड़ा कैश किया जाता है कि जनाब पहले ये इमरान खान कहते थे आप न्यूट्रल हो जाए और आप कहते हैं कि न्यूट्रल्स का मतलब सीधा सा ये है कि जो इमरान खान ने कहा था कि अगर चौकीदार जो है वो घर में चोरी होते हुए देख ले तो वो न्यूट्रल नहीं रह सकता। इसके अंदर उन्होंने क्या गलत कहा। और इसी तरीके से जो कल परसों की बात चल रही है कि जनाब आज वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उसके ऊपर अत्तर मिन्नल्लाह साहब ने उसके ऊपर कोई रिमार्क्स दिए कि इमरान खान साहब ने जो बात की है आर्मी चीफ़ के हवाले से कि आर्मी चीफ़ के चेंज के हवाले से, तो ये उनको नहीं करनी चाहिए थी। तो बात उन्होंने तो सीधी यही की कि ये वज़ीर आज़म जो भी हो उस टाइम उसका वो है कि वो आर्मी चीफ़ को सेलेक्ट करे। तो इसके अंदर क्या गलत किया? जितनी दफ़ा भी आर्मी चीफ़ सेलेक्ट हुआ है या नवाज़ शरीफ ने किया या जरदारी ने किया, बीच में मुशर्रफ साहब ने तो किसी को भी नहीं किया, अशफाक परवेज़ कियानी साहब को किया था और कियानी साहब ने अपना पूरा का पूरा गेम खेला। उसके बाद राहील शरीफ साहब आए, वो जो थे वो शरीफ फैमिली के साथ उनके बड़े वो थे जो मरियम नवाज़ को जनाब बहुत बड़ा एक सरप्राइज़ दे गए, इनिशिएटिव दे गए, शेल्टर दे गए, बचा गए, फांसी के फंदे से बचा गए। नहीं तो डॉन लीग्स जो था यही बहुत था। मैं सिर्फ यहाँ पे अपनी मोअज़्ज़िज़ अदिया से एक बात करता हूँ और पूछना चाहता हूँ क्योंकि बहैसियत सियासत का तालिब इल्म हमारा ये हक़ बनता है कि हम भी ये बातें पूछें कि आपको ये बातें तो पहुँचती हैं, आपको वो बातें क्यों नहीं पहुँचती या आप उन बातों पे क्यों नहीं एक्शन लेते कि जब आर्मी चीफ आए तो पसीना आया हुआ था माथे पे और टांगे कांप रही थी। ये आप तक नहीं पहुँची बात, ये आप तक बात नहीं पहुँची कि ये जो वर्दी है इसके पीछे दहशतगर्दी है, जो दहशतगर्दी है इसके पीछे वर्दी है। ये बात आप तक नहीं पहुँचती। ये बात आप तक नहीं पहुँचती कि जनाब मौलाना फजलुर रहमान की कि ये जो जर्नल हैं ये 3 साल के लिए आते हैं, ये आपका काम है सरहदों की हिफाजत करना, आप कौन होते हैं और ये कौन होती है, ये बात आप तक नहीं पहुंचती। ईंट से ईंट बजा देंगे, ये बात आप तक लोगों तक नहीं पहुंचती। लेकिन वो जो शख्स जो इस टाइम पाकिस्तान के 70 से 80% आवाम के दिल की धड़कन बना हुआ है, आप उसको दीवार से लगाने की किसी न किसी तरीके से कोशिश करते हैं। लेकिन मसला अब यह है कि आपके सामने भी आवाम खड़ी है, इसलिए आप तक अभी तक आप उसको खुटे लाइन नहीं लगा सके। नहीं तो आपने अभी तक खुटे लाइन आप सब ने मिलकर लगा दिया होता, लेकिन आप लगा के इसलिए नहीं सक रहे कि जो केसेस उसके खिलाफ बनते हैं उसमें ये लोग खुद फंसते हैं। अगर तोशा खाना की बात करें तो तोशा खाना के अंदर चले जी वज़ीर आज़म या सदर ने तो ताइफ लिए मरियम नवाज़ कौन सी वज़ीर आज़म, सदर, सेनेटर, MNA, MPA क्या रही है कि वो भी लेती रही है। आसिफ अली जरदारी कौन होता है नवाज़ शरीफ को BMW गिफ्ट में देने वाला तोशा खाना में से उठा के। तो इस तरह से बड़ी बातें हैं लेकिन ये चीज़ें आपको नज़र नहीं आती और यहाँ पे आप क्लोज कर देते। चीफ इलेक्शन कमिश्नर सरेआम PTI के खिलाफ मिसकोटे करता रहा है, ड्रामे करता रहा है, क्या क्या इसने किया वो आप लोगों को नज़र बिल्कुल नहीं आ रहा। इसलिए नज़र नहीं आ रहा कि उसके ऊपर हाथ जो है उस ताकतवर मुक़्तदर हल्के का है कि जो ताकतवर रिज्यूम चेंज ऑपरेशन के अंदर सरपरस्ती कर रहा था। सरपरस्ती कौन कर रहा था? ठकी छुपी बात नहीं है। मसला पता है क्या है कि हम तमाम लोग जो हैं, मैं ये कहूँगा
اپنے ارباب اختیار سے کہ تقریباً جو ہے جو 50 سال سے اوپر کا شخص ہو جاتا ہے تو اس کو چاہیے کہ کم از کم اس کو یہ بات سوچنی چاہیے کہ اب ہمارا کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے، ساری زندگی ہم لوگوں نے زندہ نہیں رہنا۔ سچ کے ساتھ کھڑا ہونا بھی مومن کی ایک نشانی ہے، اور جو ہماری عدالتیں ہیں، ہماری عدالتوں کا جو کام ہے، اللہ تعالیٰ نے ہمارے ججز کو اتنی عزت دی ہے، ان کا کام ہے اس عزت کو مینٹین کرنا، کبھی کسی کی پارٹی مت بنے، لیکن جو حق اور سچ کا فیصلہ ہو وہ دے۔ اور حق اور سچ اس ٹائم کیا کہہ رہا ہے؟ حق اور سچ یہ کہہ رہا ہے کہ ایک چور کو آپ لوگوں نے ہم پہ مسلط کیا ہوا ہے، جو ڈکلیئر تھا، جو آپ ہی کی کورٹس کے اندر آ کے کہتا تھا، فرد جرم جب اس پہ لگنی تھی کہ میری کمر میں درد ہے، میری ٹانگ میں درد ہے، میرے گھٹنے میں درد ہے، میں باتھ روم میں گر گیا، میں سیڑھیوں سے پھسل گیا، لیکن آپ لوگوں نے ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ ایک شخص آپ ہی کی عدالتوں سے، آپ ہی کے ہائی کورٹ سے ضمانت لے کر 28 دن کے لیے گیا، آج وہ 2 سال سے زیادہ ہو گئے، وہ انگلینڈ کے اندر بیٹھا ہوا ہماری عدلیہ کو منہ چڑھا رہا ہے، ہمارے جسے نظام عدل کے اوپر وہ ہنس رہا ہے، اس کو ڈرامہ قرار دے رہا ہے گا۔ ہم لوگ آج تک اس کا کچھ نہیں کر سکے، اس لیے کہ وہ شاہی خاندان سے تعلق رکھتا ہے۔ اسحاق ڈار پرائم منسٹر آف پاکستان کے طیارے میں پاکستان سے فرار ہوتا ہے، شاہد خاقان عباسی کے طیارے کے اندر، اور ادھر جا کے وہ لیٹ جاتا ہے۔ اس وقت کا وہ حاضر ڈیوٹی کیا کہتے ہیں کہ حاضر وہ ہوتا ہے گا وزیر خزانہ، اور وہ ملک سے اس طریقے سے بردہ پروشی کر کے بھاگتا ہے، اور آج تک جو ہے ہم اس کا کچھ نہیں کر سک رہے، نہ ہماری عدالتیں ان کو بلا رہی ہیں، بلکہ وہ اپنی غیر حاضری کے اندر یہاں پہ الیکشن بھی لڑتا ہے۔ اور دوسری طرف آپ کو سر عام ہر بندے کو نظر آ رہا ہے، اندھے کو نظر آ رہا ہے کہ یہ جو ریجیوم چینج آپریشن کے سلسلے کے اندر یہ جو امپورٹڈ ہم پہ مسلط کیے گئے تھے، ان کا کوئی ایجنڈا نہیں تھا مہنگائی کو کم کرنا، انہوں نے تو عوام کی ایسی کی تیسی کر دی مہنگائی کر کر کے۔ ان کا ایجنڈا تھا اپنے اوپر سے کیسز ختم کرنا، اپنے نیب کے قوانین اپنے مطابق ڈالنا، یعنی کہ دیکھیں نیب کی ترامیم کو شرم آتی ہے کسی اگر پڑھے لکھے بندے کے سامنے یہ کہہ رہے کہ 50 ارب کی چوری جو ہے یا ڈکیتی جو ہے یا غبن جو ہے وہ اس کی انکوائری نہیں ہوگی، یہ نیب کی ترامیم ہے، لیکن یہ ہماری عدالتیں اس کو انڈو نہیں کرتی، اس پہ سوموٹو نہیں لیتی، تو ہم کیا کہیں گے اس چیز کو؟ اور ایک شخص جس نے سر عام یہ کہا تھا کہ میں کسی کی ڈکٹیشن نہیں لوں گا، اور آج وہ چیزیں ثابت ہو رہی ہیں کہ آئی ایم ایف نے اس کے خلاف جو چارج شیٹ دی ہے عمران خان کے خلاف، اس کے اندر یہ انہوں نے آئی ایم ایف والوں نے کہا ہے کہ جناب یہ ہماری بات نہیں مانتا تھا، ہم کہتے تھے پیٹرول کی قیمت بڑھاؤ تو اس نے 10 روپے اور کم کر دی۔ ایسے شخص کو ہم نکال کر باہر کھڑا کرتے ہیں، اور جو شخص جو ہے جو چوری میں ملوث ہوتا ہے، اور دیکھیں سر عام نظر آ رہا ہے، مقصود چپڑاسی کو یہاں سے دبئی بھیجا جاتا ہے اور اس کے بعد وہ قتل کر دیا جاتا ہے، جو سب کو نظر آ رہا ہے کہ کس نے اس کو مروایا ہوگا، اس کے مرنے سے کس کو فائدہ ہوگا، لیکن جوں تک کسی محکمے پہ، کسی ادارے پہ، کسی اس پہ نہیں رنگ رہی۔ تو بات یہ ہے کہ پاکستان کے اندر قانون صرف اور صرف غریب کے لیے ہے۔ مریم صفدر، مریم نواز، مریم اورنگزیب، رانا ثناء اللہ، شہباز شریف، حمزہ شریف، نواز شریف، حسن نواز، حسین، ان کے لیے کوئی قانون نہیں ہے۔ آصف علی زرداری اور وہ اس کا بیٹا جو ہے باگڑ بلّہ، اس کے لیے کوئی قانون نہیں ہے۔ مولانا فضل الرحمان کہتا ہے میں ہر قانون کو اور ہر ادارے کو جوتے کی نوک پہ رکھتا ہوں، اور اس کے بعد یہی ادارے اس کے تلوے چاٹتے ہیں، یہی عدالتیں اس کو عدالت کے اندر طلب نہیں کرتی ہیں، یہی عدالتیں جو ہیں اس کو پروٹیکشن پرووائڈ کرتی ہیں۔ پھر آپ کہتے ہیں کہ جناب یہ کہنا نہیں چاہیے تھا۔ اچھا عمران خان کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا، تو یہ مجھے بتائیں باقی سب کو اجازت ہے کہنے کی؟ تو یہ کچھ باتیں تھیں ویور کہ جو میں نے آپ سے کرنی تھی۔ اب میں ذرا سے وہ بتا دوں آپ کو کہ بند کمروں کے اندر آج کل کیا ہو رہا ہے۔ بند کمروں کے اندر درپردہ گارنٹیاں دی جا رہی ہیں کہ جناب اگلے الیکشن کے اندر ہم کے پی کے بھی عمران خان سے چھین لیں گے، پنجاب ہم مسلم لیگ نون کو حوالے کر دیں گے، سندھ کے اندر پیپلز پارٹی کی حکومت رہے گی، اور جو کے پی کے گا اس کے اندر مولانا فضل الرحمان، اے این پی، ان تمام کو رلا ملا کے حکومت بنائی جائے گی، اور بلوچستان کے اندر بھی پاور شیئرنگ ہوگی تمام پارٹیوں کی، اور پی ٹی آئی کو باہر، جو کہ گراؤنڈ ریئلٹی کے تحت نظر نہیں آتا، اور یہ گارنٹیاں دی جا رہی ہیں۔ خبر میں نے آپ کو یہ دینی ہے، ڈرائنگ روم کے اندر جو باتیں ہو رہی ہیں وہ کسی پلے نہیں بیٹھ رہی، کیونکہ یہ ایک حقیقت سے منہ چرانے کے مترادف ہے۔ عمران خان کو آپ سائڈ پہ نہیں لگا سکتے، کسی صورت نہیں لگا سکتے۔ اگر آپ نے لگانے کی کوشش کی
تو وہ حال ہوگا کہ سری لنکا کے اندر کچھ بھی نہیں تھا جو ادھر ہوگا. لیکن میں آپ کو خبر دے رہا ہوں، اور یہ میں پہلے بھی دے چکا ہوں، اور آج میں اس خبر کو کنفرم کر رہا ہوں کہ نواز شریف پاکستان نہیں آ رہا ہے. وہ اس لیے نہیں آ رہا ہے کہ اس کو پتہ ہے گا کہ جناب یہاں پہ ایسا نہ ہو کہ جب میں آؤں تو آنے کے بعد عوام جو ہے وہ بتھر جائیں، اور اس کے بعد یہ جو امپورٹڈ ہے یہ بھی ادھر ادھر ہو جائیں گے، جو ہمارے نیوٹرلز ہیں وہ سچی مچ کے نیوٹرلز ہو جائیں گے، اور پھندا جو ہے وہ میرے گلے میں آ جائے گا. ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کے بٹن کو ضرور دبائیں تاکہ میری نیکسٹ ویڈیو آپ کو مل سکے. اس کے ساتھ ہی اجازت چاہتا ہوں تمام دیکھنے والے سننے والوں کو. اللہ حافظ. اور آخر میں وہی نعرہ، پاکستان زندہ باد.